ایک مرتبہ کہہ دیجیے تڑپ کر سبحان اللہ، سبحان اللہ، اور ایک مرتبہ کہہ دیجیے یا رسول اللہ۔ عرس کا یہ دربار میرے خواجہ پیا کا، عرس کا یہ دربار میرے خواجہ پیا کا، ارے کھل گیا دربار میرے خواجہ پیا کا، کھل گیا دربار میرے خواجہ پیا کا، کہ ہر منظر ہے نور میں ڈوبا، ہر منظر ہے نور میں ڈوبا، خوب سجا ہے آپ کا روزہ، خوب سجا ہے آپ کا روزہ، اور اتنا حسین گھر بار میرے خواجہ پیا کا، کتنا حسین گھر بار میرے خواجہ پیا کا۔ اور بھی شعر دعاؤں کے ساتھ ملاحظہ فرمائے، کیا علم و عمل کا جو ہے شاہد، علم و عمل کا جو ہے شاہد، کہتی ہے دنیا جس کو مجاہد، علم و عمل کا جو ہے شاہد، کہتی ہے دنیا جس کو مجاہد، ارے وہ ہے شجر فلدار میرے خواجہ پیا کا، وہ ہے شجر فلدار میرے خواجہ پیا کا۔ اور بھی شعر دعاؤں کے ساتھ ملاحظہ فرمائے، کہ ہاتھ ملے گا سر پٹکے گا، ہاتھ ملے گا سر پٹکے گا، نارے دوزخ میں وہ جلے گا، ہاتھ ملے گا سر پٹکے گا، نارے دوزخ میں وہ جلے گا، ارے جو بھی ہے گدار میرے خواجہ پیا کا، جو بھی ہے گدار میرے خواجہ پیا کا۔ اور بھی شعر دعاؤں کے ساتھ ملاحظہ فرمائے، ایک مرتبہ پیشگی کہہ دیجیے یا رسول اللہ، اور ایک مرتبہ کہہ دیجیے یا رسول اللہ۔ جو بھی ہے گدار میرے خواجہ پیا کا، کہ راہ حق پہ چل کر دیکھو، راہ حق پہ چل کر دیکھو، عشق و وفا میں ڈھل کے دیکھو، عشق و وفا میں ڈھل کے دیکھو، تو پائے گا تو بھی پیار میرے خواجہ پیا کا، پائے گا تو بھی پیار میرے خواجہ پیا کا، عرس کا یہ تہوار میرے خواجہ پیا کا، کھل گیا دربار میرے خواجہ پیا کا۔ اور آخری شعر ملاحظہ فرمائے، ارے کاش کبھی ایسا بھی ہوتا، کاش کبھی ایسا بھی ہوتا، جب ماجد رضا سو جاتا، کاش کبھی ایسا بھی ہوتا، جب ماجد رضا سو جاتا، تو ہو جاتا دیدار میرے خواجہ پیا کا، ہو جاتا دیدار میرے خواجہ پیا کا، ہو جاتا دیدار میرے خواجہ پیا کا، عرس کا یہ تہوار میرے خواجہ پیا کا۔ ایک مرتبہ کہہ دیجیے تڑپ کر سبحان اللہ، سبحان اللہ، اور ایک مرتبہ کہہ دیجیے یا رسول اللہ۔ عرس کا یہ دربار میرے خواجہ پیا کا، عرس کا یہ دربار میرے خواجہ
خواجہ پیا کا ارے کھل گیا دربار میرے خواجہ پیا کا کھل گیا دربار میرے خواجہ پیا کا کہ ہر منظر ہے نور میں ڈوبا ہر منظر ہے نور میں ڈوبا خوب سجا ہے آپ کا روزہ خوب سجا ہے آپ کا روزہ